अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आज आपसे एक ऐसे खामोश शिकारी की खबर शेयर कर रहा हूं जो नज़र नहीं आता, जो रडार की आंख में धूल झोंक देता है और पलक झपकते में अपने हदफ को फना कर सकता है। ये खबर है पाकिस्तान के नए स्टेल्थ क्रूज मिसाइल रासूब 250 की। जी हाँ, रासूब 250, जिसे सुनकर पूरे बहिरा अरब के जंगी हिसाब किताब बदल रहे हैं और दुश्मन के जहनों में एक नई किस्म की दहशत बैठ रही है। सोचने वाली बात यह है कि महज 250 किलोग्राम वजनी ये छोटा सा मिसाइल पूरे के पूरे बहरी बेड़े की रीढ़ की हड्डी में खौफ क्यों पैदा कर रहा है। आज की इस पूरी वीडियो में हम कोई भी मुअम्मा नहीं छोड़ेंगे। हम जानेंगे कि इसकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी दरअसल है क्या भला, इसे किन किन प्लेटफार्म्स से लॉन्च किया जा सकता है और ये हिंदुस्तान की बहरी हिकमत अमली के लिए गेम चेंजर क्यों बन सकता है। मेरा वादा है कि इस वीडियो के आखिरी लम्हे तक आपके जहन में एक ही सवाल गर्दिश कर रहा होगा कि क्या वाकई ये एक छोटा सा मिसाइल बड़ी ताकतों के हिसाबात को उलट कर रख सकता है। तो फ़ौरन शुरू करते हैं। सबसे पहले इस खिलौने जैसे नज़र आने वाले मगर इंतहाई मोहलिक हथियार की बुनियादी बातें समझ लेते हैं। रासूब 250 को जब आप देखेंगे तो इसकी बुनियादी शक्ल आपको किसी स्टेल्थ फाइटर जेट की तरह नोकीली और जावियों से भरी नजर आएगी। ये डिज़ाइन महज खूबसूरती के लिए नहीं है। इसका एक एक जाविया, इसकी एक एक सीध इसलिए बनाई गई है ताकि ये दुश्मन के रेडार की लहरों को वापस भेजने के बजाय मुख्तलिफ समतों में बिखेर दे। दिफाई तज्जियाकारों के मुताबिक इसका वज़न सिर्फ 285 किलोग्राम है और ये अपने साथ 75 किलोग्राम का एक नीम आर्मर छेदने वाला वार हेड लेकर जाता है। इस वार हेड का काम किसी बड़े रकबे को तबाह करना नहीं, बल्कि इंतहाई बारीक बिनी से किसी एक मखसूस और अहम हदफ को चीर कर रख देना है। इसे प्रिसीजन स्ट्राइक की इस्तेलाह से समझिए, जहां ताकत से ज़्यादा दुरुस्तगी अहम होती है। अब इसकी सबसे दिलचस्प खूबी की बात करते हैं, इसकी स्टेल्थ नवैयत। रासूब 250 की रेंज के बारे में पहले कहा जाता था कि ये 250 किलोमीटर है, लेकिन अब ताज़ा तरीन तज्जियों के मुताबिक ये 350 किलोमीटर तक के हदफ को निशाना बना सकता है। ये आवाज़ की रफ्तार से कम, तकरीबन मैक 0.7 की रफ्तार से उड़ता है। आप सोच रहे होंगे कि भाई ये तो सुपरसोनिक भी नहीं, इसमें ख़ास क्या बात है। तो जनाब, इसकी ख़ास बात इसकी चाल है। ये इंतहाई कम बुलंदी पर उड़ता हुआ ज़मीन से टकराते हुए या समंदर की लहरों को छूते हुए सफ़र करता है। इसे टेरियन हगिंग और सी स्किमिंग टेक्नोलॉजी कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि दुश्मन के ताकतवर तरीन बहरी जहाज़ का रेडार भी इसे तब तक नहीं देख पाएगा जब तक ये इसके बहुत करीब ना पहुंच जाए, और जब तक दुश्मन के दफाई सिस्टम अलर्ट होकर जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार हों तब तक बहुत देर हो चुकी होगी। ये कम रेडार क्रॉस सेक्शन, कम बुलंदी पर परवाज और स्टेल्थ डिज़ाइन का इम्तजाज दुश्मन के पास फैसला करने का वक्त ही ख़त्म कर देता है। एक बेहतरीन मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ करें कि बहिरा अरब में दुश्मन का एक बहुत बड़ा जंगी बेड़ा है जिसके गिर्द तबाहकुन फ्रिगेट्स का हिफाजती हसार है। इनके पास ताकतवर एजिस या बराक जैसे एयर डिफेंस सिस्टम है। अब अगर पाकिस्तान की तरफ से फ़ज़ा में मौजूद एक छोटा सा ड्रोन या कोई और असासा रासूब 250 को दुश्मन के बेड़े की तरफ फायर करता है तो ये मिसाइल समंदर की सतह से चंद मीटर ऊपर उड़ता हुआ आएगा। ज़मीन की गोलाई और समंदर की सतह की वजह से जहाज़ का रेडार इसे शायद 30 या 40 किलोमीटर के फासले पर ही देख पाएगा। अब जबकि ये मिसाइल आवाज़ की रफ्तार से कम मगर मुसलसल बढ़ रहा है तो जहाज़ के पास इसे रोकने के लिए सिर्फ चंद सेकंड्स का वक्त बचेगा। और अगर इस दौरान एक साथ 5 या 10 ऐसे मिसाइल मुख्तलिफ अतराफ से मुख्तलिफ प्लेटफार्म से दागे जाएं तो फिर तो दुश्मन का दिफाई निज़ाम सेचुरेशन अटैक की जद में आकर मुकम्मल तौर पर मफलूज हो सकता है। यही वो खौफ है जो रासूब 250 ने पैदा किया। चलिए अब इसके दूसरे और शायद सबसे ज़्यादा इनकलाबी पहलू की तरफ आते हैं, इसकी मुख्तलिफ प्लेटफार्म्स के साथ मुताबिकत। पुराने ज़माने में किसी बड़े क्रूज़ मिसाइल को फायर करने के लिए आपको एक बड़े और महंगे लड़ाका तैयारे की ज़रूरत पड़ती थी, जैसे F-16 या मिराज। लेकिन रासूब 250 का पूरा फ़लसफ़ा ही डिस्ट्रीब्यूटेड लिथैलिटी है। पाकिस्तान इसे अपने बेड़े में शामिल मुख्तलिफ किस्म के असासों पर नस्ब करने का इरादा रखता है। इसे आप शाहपर 3 जैसे ड्रोन पर लगाकर दुश्मन की हदूद में गहराई तक भेज सकते हैं। इसे आप सी ईगल या सी सुल्तान जैसे मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट पर नस्ब करके समंदर में गश्त करने वाले दुश्मन के बहरी जहाज़ों के लिए एक खौफनाक ख़तरा बना सकते हैं।
اسے ہیلی کاپٹر سے بھی فائر کیا جا سکتا ہے، اور سب سے اہم، اسے پاکستان کے موجودہ جنگی بیڑے کی ریڑھ کی ہڈی JF-17 تھنڈر اور میراج طیاروں پر بھی آسانی سے نصب کیا جا سکتا ہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ یہ کہ پاکستان کو اب صرف اپنے انتہائی جدید اور مہنگے طیاروں پر انحصار نہیں کرنا پڑے گا۔ ہم اپنی مار کرنے کی صلاحیت کو مختلف چھوٹے بڑے پلیٹ فارمز میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ دشمن اگر ہمارے کسی ایک بڑے ایئر بیس کو نقصان پہنچا بھی دے تو تب بھی ہماری سٹینڈ آف حملے کی صلاحیت برقرار رہے گی، کیونکہ راسوب 250 کو لے جانے والے ڈرون یا چھوٹے طیارے کہیں بھی کسی بھی چھوٹی سی پٹی سے اڑان بھر سکتے ہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ذرا سوچئے گا کہ کیا واقعی پاکستان کی یہ حکمت عملی بڑے بڑے بحری بیڑوں کو بے بس کر سکتی ہے؟ تب تک کے لیے اس خاموش قاتل کے تیسرے اور سب سے زیادہ اسٹریٹجک پہلو کی طرف بڑھتے ہیں، یعنی بحیرہ عرب کی نئی جیو پولیٹکس اور A2AD یعنی اینٹی ایکسس اور ایریا ڈینائل کی حکمت عملی۔ روایتی طور پر سمندر میں بڑی بحری طاقتوں کا راج ہوتا تھا، وہی جن کے پاس بڑے بڑے ایئر کرافٹ کیریئرز اور جدید جنگی جہازوں کا انبار ہوتا تھا، لیکن راسوب 250 جیسے ہتھیار اس کھیل کو مکمل طور پر بدل دیتے ہیں۔ اینٹی ایکسس کا مطلب ہے دشمن کو کسی مخصوص علاقے میں داخل ہونے سے روکنا، اور ایریا ڈینائل کا مطلب ہے کہ اگر وہ داخل ہو بھی جائے تو اسے وہاں آزادانہ طور پر آپریشن کرنے سے روکنا۔ پاکستان راسوب 250 کی مدد سے بحیرہ عرب کے ایک بہت بڑے حصے میں دشمن کے بحری جہازوں کے لیے ایک طرح کا نو گو زون بنا سکتا ہے۔ تصور کیجئے اگر پاکستان کے پاس کئی درجن ایسے میزائل ہیں جو مختلف مقامات سے، مختلف زاویوں سے اور مختلف اوقات میں دشمن کے بحری بیڑے پر حملہ کر سکتے ہیں، تو اس بیڑے کا کمانڈر کبھی بھی سکون سے نہیں بیٹھ سکے گا۔ اس کی ساری جنگی منصوبہ بندی انہی خطرات کے گرد گھومے گی۔ اسے اپنے جہازوں کو پاکستان کی ساحلی پٹی سے سینکڑوں کلومیٹر دور رکھنا پڑے گا، جس سے اس کی حملہ آور ہونے کی صلاحیت بری طرح متاثر ہوگی۔ یہ وہی حکمت عملی ہے جسے ڈسٹریبیوٹڈ وارفیئر کہتے ہیں، جہاں ایک طاقتور دشمن کو کچلنے کے لیے آپ اسے ایک ہی جگہ پر ایک زوردار مکہ مارنے کے بجائے چاروں طرف سے ہزاروں سوئیاں چبوتے رہیں۔ راسوب 250 عملاً ایک پلاننگ ڈسٹرپٹر ہے جو دشمن کی جنگی منصوبہ سازوں کے ذہنوں میں عدم یقین کی صورتحال پیدا کرتا ہے۔ یہیں سے یہ میزائل پاکستان کے مجموعی دفاعی ڈاکٹرائن میں اپنی منفرد جگہ بناتا ہے۔ پاکستان کے پاس پہلے سے ہی راد اور تیمور جیسے طاقتور ایئر لانچڈ کروز میزائل موجود ہیں، لیکن وہ بنیادی طور پر اسٹریٹجک یا برآمدی نوعیت کے ہیں۔ راسوب 250 اس پہیلی کا وہ ٹکڑا ہے جو خالصتاً روایتی یا کنونشنل جنگ کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ نیوکلیئر ڈیٹرنس کی چھتری کے نیچے ایک انتہائی تیز، درست اور مؤثر آپریشنل صلاحیت فراہم کرتا ہے۔ مزید یہ کہ یہ پاکستان کے دفاعی نظام کو غیر ملکی سپلائرز پر انحصار سے بھی آزاد کراتا ہے۔ ہم برسوں سے C-802 ہارپون اور ایگزوسیٹ جیسے امپورٹڈ میزائلوں پر بھروسہ کرتے آئے ہیں، جن کی سپلائی اور اپ گریڈیشن ہمیشہ سیاسی اتار چڑھاؤ کا شکار رہتی ہے۔ راسوب 250 جسے پاکستان کے گڈز اور ایئر ویپنز کمپلیکس جیسے ادارے تیار کر رہے ہیں، ہمیں اس میدان میں خود مختاری کی طرف لے جا رہا ہے۔ اسے ہم اپنی مرضی سے اپ گریڈ کر سکتے ہیں، اسے اپنی ضرورت کے مطابق ڈھال سکتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر اسے دنیا کے دوسرے ممالک کو بیچ بھی سکتے ہیں، جس سے پاکستان کے دفاعی برآمدات کے شعبے کو بھی تقویت ملے گی۔ یہ محض ایک ہتھیار نہیں، پاکستان کی ابھرتی ہوئی دفاعی صنعت کی صلاحیتوں کا ایک پرچم ہے۔ تو آخر میں ہم کس نتیجے پر پہنچتے ہیں؟ کیا راسوب 250 واقعی ایک گیم چینجر ہے؟ جی بالکل۔ راسوب 250 کی اصل طاقت اس کی تعداد، اس کی سٹیلتھ اور اس کی ڈسٹریبیوٹڈ لانچنگ کی صلاحیت میں پوشیدہ ہے۔ یہ ایک ایسا فورس ملٹی پلائر ہے جو دشمن کے لیے ہر بحری آپریشن کی قیمت کو خطرناک حد تک بڑھا دیتا ہے۔ یہ جنگ کے میدان میں عدم توازن پیدا کرنے والا عنصر ہے، ایک چھوٹی سی خاموش اور تقریباً پوشیدہ چیز جو اربوں ڈالرز کے جنگی بیڑے کی نیند حرام کر سکتی ہے۔ یہ وہ غیر متناسب طاقت ہے جس کی بدولت پاکستان اپنی ساحلی پٹی اور بحری مفادات کا روایتی اور جدید طریقے سے دفاع کر سکتا ہے۔ ابھی اس میزائل کی آزمائشیں جاری ہیں اور اس کے عملی میدان میں آنے تک کی کہانی ابھی باقی ہے، لیکن اس کی آمد نے جو جنگی نفسیات پیدا کی ہیں وہ بذات خود ایک کامیابی ہے۔ یہ اس بات کا اعلان ہے کہ پاکستان اب دفاعی میدان میں نئے رجحانات کو نہ صرف سمجھ رہا ہے بلکہ انہیں خود بنا بھی رہا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اب تک آپ کے ذہن میں اس خاموش طوفان کی ایک واضح تصویر بن چکی ہوگی، لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال میں راسوب 250 کی سب سے خطرناک خوبی کون سی ہے؟ کیا اس کی سٹیلتھ ٹیکنالوجی،
اس کی 350 کلومیٹر رینج یا پھر ڈرون جیسے چھوٹے پلیٹ فارم سے لانچ ہونے کی صلاحیت؟ مجھے نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں. اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ. پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.